سورة النصر مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو. انه كان توابا, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. سورة النصر مدنیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو. انه كان توابا, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. سورة النصر مدنیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو. انه كان توابا, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. سورة النصر مدنیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو. انه كان توابا, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. سورة النصر مدنیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا,
اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو. انه كان توابا, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے.